قادر اسلام پیر مفتی انوار حنفی دامت برکاتہ اللہ، یہ آپ تشریف لائیں گے، سوال و جواب کی نشست ہوگی، آپ ضرور استفادہ حاصل کریں، ایسی نشستیں بار بار نہیں لگتی۔ مسئلہ کچھ اس طرح تھا کہ مثال کے طور پر میں امام ہوں، میں نماز پڑھا رہا ہوں، پہلی رکعت ہے، میں رکوع میں گیا، اللہ اکبر پڑھا، کھڑا ہوا، سمی اللہ لمن حمدہ، میرے پیچھے مقتدی ہیں، آپ جب میں کھڑا ہوا سمی اللہ لمن حمدہ، سب نمازی کھڑے ہو گئے، آپ مجھے کہنا تھا آواز بلند اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا تھا، کیونکہ یہ سنت ہے۔ اب میں نے اللہ اکبر، میں میرے ذہن میں خیال آیا، کوئی بات ہے، اس کے ذہن میں خیال آیا تنہا پڑھ رہا، اس نے باواز بلند کہنا تھا اللہ اکبر، سجدے میں جانا تھا، اس نے خاموشی سے سجدے کی طرف چلا گیا، جب وہ سجدے میں گیا، سجدے میں تھا تو بعض دفعہ امام نماز پڑھا ہوتا ہے، اس کی نظر سجدے کے آگے پیچھے بھی جاتی ہے، جب ایسے خیال آتا ہے کہ میں نے اللہ اکبر کا نماز سب کھڑے ہوئے ہیں، چاہیے تو یہ تھا کہ نماز بھی رکما دیتے، جب اس کے جو ہے اتباہ کرتے امام صاحب کی، پیچھے چلے جاتے سجدے میں، انہوں نے سجدہ نہ کیا بلکہ کھڑے رہے سارے کے سارے نمازیں۔ امام صاحب نے کیا کیا؟ مقتدیوں کے اتباہ میں پھر لوٹے واپس، واپس لوٹے سجدے سے، واپس لوٹے اللہ اکبر کہتے ہوئے پھر سجدے میں گئے، نماز مکمل کی، سجدہ صاحب کیا، یہ عرض کرنا تھا کیا نماز ہو گئی ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ فرض سے فرض کی طرف لوٹنا، فرض سے فرض کی طرف لوٹنا اور فرض سے سنت کی طرف لوٹنا اور فرض سے اس صاحب کی طرف لوٹنا، ان کی احکامات کیا ہیں؟ فرض سے فرض کی طرف لوٹنے میں صحیح صاحب کرے غلط کی غلطی ہے، سلمی کرنا چاہیے، دوبارہ واپس نہیں آنا چاہیے، لیکن نمازیوں کے اعتبار سے کہ نمازیوں کو پتہ نہیں ہے یہیں سے اعتبار سے، لیکن اس صورت میں جو ہے صحیح صاحب جو ہے وہ پڑھے گا، کیونکہ انہوں نے اگر کہ فرض کی طرف سے وہ دوبارہ لوٹیں، اسی طرح اگر سنت اور صاحب کی طرف لوٹیں اس سے نماز پڑھ لیں، اس صورت میں فرض سے فرض کی طرف لوٹے تو فرض سے فرض کی طرف لوٹنے سے جو ہے نماز فاسد نہیں ہو، لیکن اگر دیگر صورتوں میں کے اندر یہ صورت آئے تو پھر جو ہے نماز کا فساد جو ہے ملازمی ہوتی ہے۔